اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم. لاکھوں کرم و درود و سلام امام الانبیاء شافع محشر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. تو میرے بھائی اور میری بہنوں، آج کا جو مسئلہ، جو عمل میں آپ کے پاس لے کر آیا ہوں، اکثر لوگ مجھے انڈیا، بنگلہ دیش، یو اے ای، امریکہ، کینیڈا، دیگر ممالک سے اکثر کال کرتے ہیں، اور اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ہماری بیوی ہم سے ناراض ہے، کسی طریقے سے راضی نہیں ہو رہی. کبھی کوئی دوست بات کرتا ہے کہ میری بیوی جو ہے وہ باہر ملک سے پاکستان شفٹ ہو گئی، اور وہ نہ بچوں سے میری بات کراتی ہے اور نہ میری کال اٹھاتی ہے. اکثر ایسے ہوتے ہیں کہ بیویاں کال کرتی ہیں کہ شوہر باہر ممالک جا کر ہماری بات نہیں سنتے اور ہم سے بات نہیں کرتے، اور یا ایسے ہوتا ہے کہ خاندانوں میں ایسی دشمنی، قریبی رشتوں میں دشمنی پڑ جاتی ہے کہ چاچا بھتیجوں کے درمیان، بھائی بھائی کے درمیان، ماموں بھانجوں کے درمیان، اور یا دیگر رشتے میں ایسے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں جس سے وہ ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے. اب لوگ، بعض لوگ تعویذات مانگتے ہیں، بعض لوگ کہتے ہیں مولانا صاحب ہمارا ایک گہرا دوست ہے جو ناراض ہو گیا ہے، میں اسے راضی کرنا چاہتا ہوں، میرا ساس سسر، جو میرے ساس سسر ہیں، وہ مجھ سے راضی نہیں ہو رہی. بہرحال اگر کہیں آپ کے رشتے میں یہ مسئلہ ہے، ناراضگی ہے، اور ناراضگی دشمنی تک بڑھ چکی ہے، یا بات چیت ختم ہو چکی ہے، آپ چاہتے ہیں کہ اس رشتے کو راضی کریں، تو آپ کو ایک ایسا عمل بتا رہا ہوں انشاءاللہ کہ آپ دونوں شیر و شکر ہو جائیں گے، محبت بڑھ جائے گی. یاد رکھیں، جو شخص آپ سے ناراض ہے، آپ دن کے کسی بھی حصے میں اول آخر 11-11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر، ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، 41 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر، جو شخص آپ سے نفرت کرتا ہے اس کی روح کو بخش دے، اس کا ثواب جو ہے وہ اس کی روح کو بخش دے. تو یاد رکھیں، قربت جو آتی ہے وہ روحوں سے ہوتی ہے. اگر روح میں نفرت ہو تو آپ کے قریب وہ شخص نہیں آئے گا، لیکن اگر آپ نے اس کی روح کو مائل کر لیا تو جسم جو ہے وہ روح کے تابع ہوتی ہے. تو یہ میرا تجربہ شدہ عمل ہے، اور جس کسی کو بھی میں نے بتایا ہے، بہت سی میری بہنیں جو گھر سے ناراض ہیں، شوہر ان سے ناراض ہیں، ساس سسر ان سے ناراض ہیں، الحمدللہ وہ راضی ہوئی ہیں. آپ اس عمل کو کم از کم ایک ہفتے تک اور زیادہ سے زیادہ 40 دن تک کریں، جن کی آپ سے نفرت ہے محبت میں جو ہے وہ بدل جائے گی انشاءاللہ.